الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم صدق الله العظيم. معزز سامعین کرام, گزشتہ جمعہ کو آپ حضرات کے سامنے واقعہ ہجرت یہاں تک پہنچا تھا کہ ماہر کھوجی کو بلائے گئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گرفتار کرنے کے لیے, اور سب سے ماہر کھوجی قرظ بن علقمہ غار کے داہنے تک پہنچا اور غار پر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قدم کے نشان دیکھ کر کہنے لگا کہ یہ تو ابوبکر کے نشان ہے, اور دوسرے جو قدم کے نشان ہے وہ ان قدموں کے ساتھ مشابہت رکھتے ہیں جو مقام ابراہیم میں ہیں, لیکن کس کے ہیں پہچانے نہیں جاتے. اور یہاں تک کہ ایک نوجوان نے امیہ ابن خلف سے یہ بھی کہا کہ دین کی تسلی کے لیے ذرا غار کے اندر دیکھ تو لے کہ اس غار میں تو نہیں ہے. اس پر امیہ ابن خلف نے یہ کہا تھا کہ اس غار کے دہانے پر یعنی منہ پر جو جالہ ہے مکری نے تنا ہوا ہے وہ اتنا پرانا جالہ ہے کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے پہلے کا معلوم ہوتا ہے. اور ابو جہل جیسے فتین نے یہ کہا تھا کہ میرا گمان ہے کہ قریب ہی یہاں پر ہونے چاہیے, لیکن محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے کسی جادو سے ہماری آنکھوں پر پردہ ڈال دیا ہے. الغرض بخاری شریف, مسلم شریف, مسند احمد کی روایت ہے, حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجھے فرمایا اور کہا کہ میں اور محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم جب غار میں تھے تو مشرکان مکہ یعنی ہمیں تلاش کرنے والے بالکل غار کے قریب آ گئے, غار کے منہ کے قریب پہنچ چکے, یہاں تک کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا اے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم, اگر ان میں سے کوئی بھی اپنے قدموں پر نظر ڈالے گا تو ہم کو دیکھ لے گا. اب اندازہ لگائے کتنے قریب ہو گئے ہوں گے, غار کے کتنے قریب یہ لوگ آ چکے ہوں گے. تو میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَمَا ظَنُّكَ يَا أَبَا بَكْرٍ بِاثْنَيْنِ اللَّهُ ثَالِثُهُمَا, اے ابو بکر تیرا کیا گمان ہے ان دو کے بارے میں کہ جس کا تیسرا اللہ ہے. لیکن حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خوف زدہ یعنی غمگینی کو دیکھ کر پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تحزن,
اللہ مانا، اے ابو بکر غمگین نہ ہو، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ کیا ہی عجیب بات علماء نے لکھی ہے کہ غار حرا کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت کی بشارت ملی، اور غار سور کے اندر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معیت الہی کی بشارت ملی۔ یہ معیت الہی کیا ہے؟ ایک مثال کے ذریعے سے سمجھ لیجئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ اپنے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام جا رہے ہیں، ساتھ میں ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام فرما رہے ہیں، ان معی ربی سیہدین، اے ہارون میرا اللہ میرے ساتھ ہے۔ حضرت ہارون کو حضرت موسیٰ فرما رہے ہیں کہ میرا اللہ میرے ساتھ ہے، قربان جایا ابوبکر تجھ پر کہ غار کے اندر آقا ہے مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہ ان معی اللہ میرے ساتھ ہے، بلکہ فرمایا ان اللہ معنا، اے ابوبکر اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ جو معیت اللہ کی مجھے حاصل ہے، اے معیت ابوبکر تجھے بھی حاصل ہے۔ اس کو کہتے ہیں معیت کبریٰ۔ کیا کہا جاتا ہے؟ اسی لیے علماء نے لکھا ہے غار ثور کے اندر ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معی الہی کی بشارت ملی۔ لیکن ایک ہے دشمن صدیق، شیعہ لوگ جن کو ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے عداوت ہے، دشمنی ہے، وہ یہاں پر اشکال کرتے ہیں، اعتراض کرتے ہیں کہ ابوبکر کمزور دین کے تھے، بز دین کے تھے۔ ابوبکر ڈر گئے، خوف میں آ گئے، اس لیے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہنا پڑا کہ لا تحزن، ابوبکر گھبرا نہیں۔ ورنہ کیوں محمد عربی کہتے کہ لا تحزن، ابوبکر گھبرا نہیں؟ یاد رکھ لیجئے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو اس وقت غم تھا، یہ اپنی ذات کا غم نہیں تھا، آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی فکر تھی۔ کیوں؟ دشمن محمد صلی اللہ علیہ وسلم بالکل غار کے قریب پہنچ چکے تھے، اس لیے ابوبکر کا خیال تھا، اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، اگر دشمن ہم کو دیکھ گئے اور اگر مجھے مار ڈالا تو میری ذات کا مسئلہ ہے، میں ایک ہلاک ہو جاؤں گا، لیکن نعوذ باللہ اگر آپ کو پا لیا اور اگر آپ کو قتل کر دیا تو پوری امت ہلاک ہو جائے گی۔ اس لیے میرے آقا نے فرمایا لا تحزن ان اللہ معنا، اے ابوبکر غمگین نہ ہو، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ ہماری اس بات کی دلیل قرآن کریم سے سن لیجئے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے جب حضرت یعقوب علیہ السلام کے پاس آئے اور کہنے لگے ابا جان آپ ہمارے ساتھ کھیلنے کے لیے یوسف کو کیوں نہیں بھیج رہے، آج ہمارے ساتھ کھیلنے کے لیے یوسف کو بھیج دیجئے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کہنے لگے انی لا یحزنونی انت ذهب بی، ذرا سن لیجئے کہ مجھے اس بات کی غمگینی ہے، یہ بات مجھے غمگین کرتی ہے کہ آپ یوسف کو لے جاؤ اور کہیں بھیڑ یا اس کو نہ کھا جائے۔ اب نبی کی ذات ہو کر حضرت یعقوب علیہ السلام تو نبی ہے، اور نبی کی ذات ہو کر فرما رہے انی لا یحزنونی، یہ بات مجھے غمگین کر رہی ہے، تو پتا چلا حزن کا دل کے اندر پیدا ہو جانا، غم کا دل کے اندر پیدا ہو جانا مقام نبوت کے خلاف نہیں تو مقام صدیقیت کے کیسے خلاف ہو سکتا ہے؟ مقام نبوت کے خلاف نہیں غم کا دل میں آ جانا اور غمگین ہو جانا تو مقام صدیقیت کے کیسے خلاف ہو سکتا ہے؟ اتنی بات نہیں، حضرت یعقوب علیہ السلام کو یہ غم تھا، کس کا تھا؟ اپنی ذات کا تھا، ہرگز نہیں۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کو جو غم تھا حضرت یوسف علیہ السلام کا تھا۔ پتا چلا کہ اس وقت حضرت یعقوب کے دل کے اندر جو غم تھا وہ حضرت یوسف علیہ السلام کا غم تھا، اسی طریقے سے غار کے اندر حضرت ابوبکر صدیق کے دل کے اندر جو غم تھا وہ اپنی ذات کے لیے نہیں تھا، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تھا۔ کس کے لیے دوائی؟ آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تھا۔
اور ذرا آگے سن لیجئے قرآن کریم کا مطالعہ کیجئے، جو لفظ آقا مکی و مدنی نے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق کے لیے کہا، وہی لفظ قرآن کریم میں اللہ خود محبوب کے لیے فرما رہا ہے، لا تحزن علیہ ولا تک فی ضیق مما یمکرون ان اللہ مع الذین اتقوا والذین هم محسنون۔ اللہ کیا فرما رہا ہے، اے میرے محبوب غم نہ کھائیے اور ان کے مکر کی وجہ سے سینے کو تنگ نہ کیجئے۔ ذرا دیکھیے اگر غم کا یہی معنی ہے تو غم کا معنی اس آیت کریمہ بھی تو یہ کر لیجئے، کوئی نہیں کرتا۔ اگر غم کا یہی معنی ہے تو یہاں تو اللہ خود نبی کے لیے لفظ استعمال کر رہا ہے کہ لا تحزن، غم نہ کر محبوب، غم نہ کر محبوب۔ پتا یہ چلا حزن یہ غم جو ہوتا ہے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو اس غار کے اندر جو غم تھا وہ اپنی ذات کے لیے نہیں تھا، کس کے لیے تھا بھائی؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تھا۔ اب میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ابوبکر کو اس حالت میں غمگین دیکھا تو دعا فرما دی، دعا بھی رب کائنات نے قبول فرما لی اور ایسی سکینت اللہ تبارک و تعالیٰ نے نازل فرمائی کہ حضرت ابوبکر کے دل کے اندر سکون پیدا ہو گیا۔ اسی آیت کریمہ میں آگے فرمایا، اِذْ يَقُولُ لِصَاحِبِهِ لَا تَحْزَنْ إِنَّ اللَّهَ مَعَنَا فَأَنزَلَ اللَّهُ سَكِينَتَهُ عَلَيْهِ، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سکینت کو نازل فرما دی، حضرت ابوبکر دل کے اندر سکون حاصل ہو گیا۔ اب ذرا دیکھ لیجئے حضرت ابوبکر نے جب یہ کہا، میرے محبوب نے جواب دیا فرمایا لا تحزن، ابوبکر غم نہ کر، ایسا جواب نہیں دیا کہ ابوبکر خوف نہ کر، ابوبکر ڈر نہیں، ابوبکر خوف نہ کر، بلکہ فرمایا غم نہ کر۔ پتا یہ چل گیا کہ غم الگ چیز ہوتی ہے اور خوف الگ چیز ہوتی ہے۔ خوف اپنی ذات کے لیے ہوا کرتا ہے، غم دوسروں کے لیے ہوا کرتا ہے۔ خوف اپنی ذات کے لیے ہوتا ہے، غم دوسروں کے لیے ہوتا ہے، اور یہاں ابوبکر کو خوف پیدا نہیں ہوا تھا بلکہ غم پیدا ہوا تھا۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ غار ثور کے اندر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو غم تھا وہ آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تھا۔ یہ اس لیے سنایا تاکہ دشمن ابوبکر صدیق شیعہ لوگ جو اعتراض کرتے ہیں، آپ لوگوں کے کانوں میں یہ بات ہو تو آپ جواب دے سکیں۔ افضلان صدیق اکبر کی فضیلت کو بتلا دوں، آیت کریمہ میں تو بعد میں جائیں گے، یہ لفظ سن لیجئے لا تحزن ان اللہ معنا، جو لفظ رب کائنات خالق کائنات اپنے محبوب کے لیے استعمال فرما رہا ہے، لا تحزن علیہم، وہی لفظ آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے یار کے لیے استعمال فرمایا، لا تحزن ان اللہ معنا۔ یہ مشابہت آگے دیکھیے، اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم میں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے صفات بیان فرما رہا ہے اور کہہ رہا ہے بالمؤمنین رؤوف الرحیم، محمد عربی وہ ذات ہے کہ جو ایمان والوں پر رؤوف بھی ہے اور رحیم بھی ہے، دو صفات بیان کیے میرے آقا کے، میرا آقا رؤوف بھی ہے یعنی مہربان بھی ہے، شفیق بھی ہے اور رحیم بھی ہے۔ ذرا سوچ لیجئے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنے یار غار کے لیے یہی دو لفظ استعمال فرمائے۔ ایک روایت میں آیا اور آپ امتی بے امتی ابوبکر، میرے امت میں سب سے زیادہ شفیق ابوبکر ہے، اور ایک روایت میں آیا اور ہم امتی بے امتی ابوبکر، میری امت میں سب سے زیادہ رحم، میری امت پر سب سے زیادہ رحم دل حضرت ابوبکر ہے۔ جو دو لفظ رب کائنات نے اپنے محبوب کے لیے استعمال فرمایا وہی دو لفظ آقا مکی و مدنی نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے بیان فرمایا۔ قرآن کے رائے ثانی اثنین، کیا فرمایا؟ دو میں سے دوسرا، یہ دو میں سے دوسرا کون؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ یہ قرآن بیان فرما رہا ہے حضرت ابوبکر کی شان کو کہ میرے محبوب نے بھی حضرت ابوبکر کی مہربانی کر دی۔ ما ظنک یا ابا بکر بعث
اثنين اللہ ثالثهما. میرا محبوب بھی اس نے کا لفظ لایا ہے, یہ اس نے کیا ہے کہ دو میں سے دوسرا, جہاں نبی پہلے وہاں ابو بکر دوسرے, جہاں نبی پہلے وہاں ابو بکر دوسرے. دائی اسلام میں اول نمبر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا, تو دوسرا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. مسجد نبی میں پہلی امامت آقا مکی و مدنی محمد عربی کی, تو دوسری امامت حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. روضے میں سب سے پہلے آقا داخل ہوئے, اس کے بعد حضرت ابو بکر داخل ہوں گے. میدان محشر میں پہلے آقا اٹھیں گے, بعد میں حضرت ابو بکر صدیق اٹھیں گے. جنت کے اندر پہلے میرے محبوب داخل ہوں گے, تو بعد میں حضرت ابو بکر صدیق داخل ہوں گے. جہاں پہلا نبی وہاں دوسرا حضرت ابو بکر, اور یہ بھی سن لیجئے, جہاں پہلا ابو بکر وہاں دوسرا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم. گھر کے اندر پہلے حضرت ابو بکر, بعد میں محمد عربی. سنجری نو میں حج فرض ہو چکا, پہلی مرتبہ حج فرض ہوا, آقا نے فرمایا اے ابو بکر تیری قیادت کے اندر حج کر کے آؤ. پہلا سفر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حج کا کیا. اس کے بعد دوسرے سال میں آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم امیر حج بن کر گئے. تو جہاں پہلے ابو بکر وہاں دوسرے محمد عربی. اور ایک نماز تو ایسی بھی آئی کہ جس نماز کے ابتدائی حصے کے امامت حضرت ابو بکر صدیق نے کروائی, تو آخری رکعت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھوائی. آخری رکعت ایک ہی نماز, ابتدا میں امامت حضرت ابو بکر صدیق نے فرمائی, آخر میں امامت آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم. عرض یہ کر رہا تھا جہاں نبی پہلے وہاں دوسرے, کون آ کے سو رہے ہو حضرت ابو بکر, اور جہاں حضرت ابو بکر پہلے وہاں دوسرے. اب کیسی مشابہت ہے؟ صرف اتنی مشابہت نہیں ہے, جو حالات آقا کے عزیز و اقارب پر گزرے وہی حالات حضرت ابو بکر صدیق کے عزیز و اقارب پر گزرے. اپنی ذات تک مسئلہ محدود نہیں رہا, عزیز و اقارب پر بھی مسئلہ رہا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد حضرت عثمان اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہما سابقین اولین میں سے, تو صدیق اکبر کے داماد حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی سابقین اولین میں سے. نبی کے دونوں داماد مہاجر, تو صدیق اکبر کا داماد زبیر بھی مہاجر. یاد رکھ لیجئے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دونوں داماد یعنی کہ حضرت علی اور حضرت عثمان اشرائے مبشرہ میں سے, تو حضرت صدیق اکبر کا داماد حضرت زبیر بھی اشرائے مبشرہ میں سے. یہاں تک نہیں, آگے سن لیجئے. میرے محبوب کی بیٹی حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کے اندر غربت کی زندگی گزاری, غربت کا سامنا کرنا پڑا. تو صدیق اکبر کی صاحبزادی حضرت اسماء نے بھی اپنے سسرال میں غربت والی زندگی گزاری. آگے سن لیجئے, میرے محبوب کے نواسے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا گیا, تو یہی صورت حضرت ابو بکر کے نواسے حضرت عبداللہ بن زبیر کے ساتھ پیش آیا کہ آپ بھی شہید کر دیے گئے. یاد رکھ لیجئے, نبی کے نواسے صحابی بنے, صدیق کے نواسے بھی صحابی بنے. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش کئی دنوں تک ایسی پڑی رہی, تو زبیر عبداللہ بن زبیر حضرت صدیق کے نواسے کی لاش بھی کئی دن تک لٹکتی رہی. تو یہ مشابہت ہے, یہ مشابہت ہے. اب ذرا دیکھ لیجئے, یہاں تک ہی نہیں, اور آگے سن لیجئے کہ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھا تو اٹھایا, بوسا دیا اور پھر سینے سے لگایا. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں اور حضرت ابو بکر صدیق جا رہے تھے, سامنے سے حضرت حسن آ رہے تھے, ابھی تو بچے تھے, چھوٹے تھے, آ رہے تھے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے اٹھایا, بوسا دیا, سینے سے لگایا اور رکھ دیا. عمل افعال کام میں بھی مشابہت, اور فرمایا اے علی حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشابہت زیادہ محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم میں آ رہی ہے, تجھ میں کم آ رہی ہے. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہنس پڑے. اور آگے سن لیجئے, ہجرت میں بھی مشابہت. کیسے؟ پہلے
اس ہجرت سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کا ارادہ کیا تو مشورہ یہ ملا کہ آپ کسی قریش کے سردار کے پاس سے امان لے لیں, اگر وہ امان دے دے آپ کو تو آپ اس کے امان میں مکہ میں ٹھہر جائیے. آپ کو امان مل گیا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کچھ دن پھر مکہ میں رہے اور اس کے بعد یہ ہجرت ہوئی. یہی واقعہ ہو بہو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بھی پیش آیا کہ آپ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت سے ہجرت کرنا چاہتے تھے تو ایک سردار قریش نے روک لیا, پھر آپ کچھ دن تک پھر مکہ میں رہے, وہی ہو بہو واقعہ, اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہجرت کی. اتنا نہیں, آگے سن لیجیے کیا مشابہت ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی میں. کہ دار ہیرا میں جب پہلی وحی آئی اور اس وحی کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نیچے اتر آئے دار ہیرا سے تو خوف زدہ تھے, اس بنا پر خوف زدہ تھے کہ آپ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو اصلی صورت میں پہلی مرتبہ دیکھا تھا. تو اس وقت آپ کی بیوی خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کیا محسوس کر رہے ہیں؟ تو فرمایا اے خدیجہ مجھے ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ میری موت واقع ہو جائے گی. کیا فرمایا؟ میری موت واقع ہو جائے گی. تو حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اے اللہ کے محبوب ہرگز نہیں, اللہ کی قسم آپ صلہ رحمی کرنے والے, پانچ چیزیں بیان کی, آپ صلہ رحمی کرنے والے ہیں, دوسروں کا بوجھ اٹھانے والے ہیں, اور جن کے پاس کچھ نہیں ہے اس کو کما کر کھلانے والے ہیں, مہمانوں کا اکرام کرنے والے ہیں, اور نیک کاموں میں مدد کرنے والے ہیں. یہ پانچ صفات آپ میں ہیں, اور جن میں یہ پانچ صفات ہو اللہ اس کو ظاہر نہیں کرتا, اللہ اس کو ضائع نہیں کرتا. تو یہ پانچ صفات جس میں ہوگی اللہ اس کو ضائع نہیں کرے گا. کیا صفات ہوئی؟ صلہ رحمی, دوسروں کے بوجھ کو اٹھانا, خود کما کر دوسروں کی مدد کرنا, خود کما کر دوسروں کی مدد کرنا, مہمانوں سے بھاگنے کا نہیں مہمانوں کا اکرام کرنے کا, اور پانچویں بات دین کے کاموں میں مدد کرنے کا. تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی قریش کے سردار ابن دغلہ نے یہی لفظ کہے تھے اے ابوبکر تو صلہ رحمی کرنے والا ہے, تو دوسرے کے بوجھ کو اٹھانے والا ہے, تو کما کر دوسروں کو کھلانے والا ہے, تو مہمانوں کا اکرام کرنے والا ہے, اور تو دین کے کاموں کی مدد کرنے والا ہے. تو جو لفظ نبی کو خدیجۃ الکبریٰ نے کہا تھا وہی لفظ قریش کے سردار نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو کہا. تو یہ مشابہت. اب آگے سن لیجیے یہ مشابہت کہاں تک چلتی ہے. مرض وفات میں بھی مشابہت. کس طریقے سے مشابہت؟ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی زہر دیا گیا تھا اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی زہر دیا گیا تھا. میرے محبوب کو جو زہر دیا گیا وہ ہدیے کے طور پر دیا گیا تھا, یعنی کہ بھون کر, بکرے کے گوشت میں بھون کر دیا گیا تھا. تو میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو جو زہر دیا گیا وہ بھی ہدیے کے طور پر دیا گیا, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی جو زہر دیا گیا وہ ہدیے میں پیش کیا گیا. وہ ہدیے کے کھانے میں میرے محبوب کے ساتھ دو افراد شامل تھے, یعنی ایک تو محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اور دوسرا اور آدمی تھا. حضرت ابوبکر صدیق کو بھی جو ہدیے میں زہر پیش کیا گیا تھا اس کھانے کے اندر بھی دو آدمی تھے, ایک حضرت ابوبکر اور دوسرا اور آدمی تھا. اب سن لیجیے نبی کے ساتھ اس زہر والے ہدیے میں کھانے میں جو آدمی شریک تھا وہ فوراً مر گیا, اس دنیا سے رخصت ہو گیا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی اس زہر والے کھانے میں جو آدمی شریک تھا وہ فوراً مر گیا, اس دنیا سے رخصت ہو گیا. یہی زہر کا اثر تھا کہ موت کے وقت میرے محبوب کو بخار سخت آ گیا, تو یہی زہر کا اثر تھا کہ حضرت ابوبکر کو بھی موت کے وقت سخت بخار آ گیا. کتنی بات, کتنی مشابہت. یاد رکھ لیجیے اس بنا پر میرے محبوب کو شہادت کا درجہ ملا تو صدیق اکبر کو بھی شہادت کا درجہ ملا. اب آخری وقت آ گیا, اس میں بھی مشابہت. کتنی مشابہت؟
کیا آقا مکی و مدینی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم جب اس دنیا سے رخصت ہونے والے تھے، آخری آیت جو قرآن کریم کی تلاوت آپ نے فرمائی، ما الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، یہ نبی میرے محبوب نے سب سے آخر میں تلاوت فرمائی، صدیق اکبر کی وفات کا وقت آیا، آپ نے بھی سب سے آخر میں یہی آیت تلاوت فرمائی، میرے محبوب کی موت بہت کی بالکل قریب آ گیا، آپ کے قریب میں آپ کی بیٹی حضرت فاطمہ زہرا تھی، تو حضرت ابو بکر صدیق کی موت کا وقت جب بالکل قریب آ گیا تو آپ کی صحابہ بھی حضرت عائشہ آپ کے قریب تھی، کتنی موافقت۔ اور آگے سن لیجئے، حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات پیر کے دن ہوئی، حضرت ابو بکر صدیق کی وفات بھی پیر کے دن ہوئی، میرے محبوب کی وفات 63 سال کی عمر میں ہوئی، حضرت ابو بکر کی وفات بھی 63 سال کی عمر میں ہوئی، میرے محبوب کو جس پار پائی پر لے جا کر دفن کیا گیا ہو بہو وہی چار پائی پر لے جا کر حضرت ابو بکر کو دفن کیا گیا، میرے محبوب کو کفن کے اندر 3 کپڑے دیے گئے، حضرت ابو بکر کو کفن کے اندر 3 کپڑے دیے گئے، میرے محبوب جب اس دنیا سے رخصت ہوا تو میراث میں کچھ نہ چھوڑا، ابو بکر بھی اس دنیا سے رخصت ہوا تو میراث کے اندر کچھ نہ چھوڑا، میرا محبوب جب اس دنیا سے رخصت ہوا تو روضۃ الجنہ کے اندر داخل کر دیا گیا، ابو بکر بھی جب اس دنیا سے رخصت ہوا تو روضۃ الجنہ کے اندر داخل کر دیا گیا، کتنی حیاتی سے لے کر وفات تک موافقت چلی آ رہی، پھر بھی ان شیعوں کو اعتراض ہے، حضرت ابو بکر کی خلافت کو ماننے کے لیے تیار نہیں۔ مجدد الف ثانی رحمت اللہ علیہ تو فرماتے ہیں کہ حضرت ابو بکر صدیق کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنت کے اندر بھی معیت حاصل ہے، کہاں؟ جنت میں بھی، کہ ایک دو منزلہ مکان ہوگا، نیچے والی منزل میں حضرت ابو بکر صدیق ہوں گے، اوپر والی منزل میں آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم، تو یہ معیت ہے، یہ معیت ہے۔ اب ایسا ابو بکر کے جس نے پوری زندگی اللہ کے لیے لٹا دی ہو، کیا وہ اس وقت خوف زدہ ہو جائے گا؟ یہ فضیلت حضرت ابو بکر کی اس لیے میں نے آپ حضرات کے سامنے پیش کر دی تاکہ ان شیعوں کو آپ جواب دے سکے۔ اب جو آیت کریمہ میں نے تلاوت کی، یہی ہجرت کے بارے میں یہ آیت ہے، اس آیت کے ایک دوسرے سے انشاءاللہ آئندہ جمعہ کو حضرت ابو بکر کی فضیلت کو ثابت کروں گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اعلان سن لیجیے بھائی، ہمارے حبیب خان پولیس والے جو ہے ان کی والدہ سخت بیمار ہے اور ابھی آپریشن ہے، آپ حضرات سے مؤدبانہ درخواست ہے کہ ان کے لیے دعا کریں، اللہ اس آپریشن کو کامیاب کر دے اور جلد از جلد شفا کاملہ دائمہ عطا فرمائے۔ اور ایک عورت آئی ہے ضرورت مند، اپنی استعداد کے مطابق اس کا تعاون کریں۔